بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. آج کی میری ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت سے بیوٹیفل اور آج کل جو بہت زیادہ ان ہے نیک لائن کے ڈیزائن اور ساتھ میں سلیوس کے ڈیزائن ہیں. کوئی بھی ڈیزائن آپ کو اچھا لگتا ہے تو آپ اسکرین شاٹ لے لیجیے گا, اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. ویڈیو کو اینڈ